इंडियन रियासत तमिलनाडु से इंडो सेलोन एक्सप्रेस नामी एक ट्रेन निकली थी। वो चेन्नई के एग्मोर स्टेशन से धनुषकोडी जा रही थी और वहां से उसे श्रीलंका में थलामेनार जाना था। उन दिनों चेन्नई के एग्मोर स्टेशन से धनुषकोडी तक के सफर में 19 घंटे लगते थे। धनुषकोडी पहुंचने के बाद सैयाह ट्रेन से उतरते थे और वहां से फेरी बोट लेकर श्रीलंका में थलानेमार जाते थे। मुरलीधरन काशी विश्वनाथ की तहरीर सुनिए नादिया सुलेमान की ज़बानी। ये सफर 3.5 घंटे का था और फेरी बोट को बोट मेल एक्सप्रेस कहा जाता था। तकरीबन 70 साल कबल इस ट्रेन में एक सरकटी लाश मिली थी जिसने सबको चौंका दिया था। ये कत्ल कैसे हुआ और इस कत्ल की वजह क्या थी? ये सरकटी लाश किसकी थी? ये वो सवाल थे जो कई दिनों तक खबरों की जीनत बनते रहे। 29 अगस्त 1952 का दिन था जब गुज़िश्ता रात 8 बजे चेन्नई से रवाना होने वाली एक्सप्रेस ट्रेन सुबह 10 बजे मनामादुराई पहुंची थी। मुसाफिरों ने शिकायत की कि ट्रेन की एक बोगी से बदबू आ रही है, जिसके बाद पुलिस और रेलवे पुलिस को उसकी इत्तला दी गई। जब पुलिस मुतालिका बोगी में दाखिल हुई तो वहां एक संदूक पड़ा मिला जिससे ताफुन उठ रहा था। पुलिस ने जैसे ही उस संदूक को खोला तो उन्हें उसमें एक सरकटी इंसानी लाश मिली। इस लाश के पांव में सब्ज मोजे थे, लेकिन लाश की शनाख्त न होने की वजह से उसको वहां के सरकारी अस्पताल भेज दिया गया, जहां उसका पोस्टमार्टम किया गया। पोस्टमार्टम में डॉक्टरों ने ये नतीजा अखज़ किया कि लाश एक 25 साल शख्स की है। पुलिस का कहना था कि इस शख्स के खतने हुए थे, जिससे जाहिर होता है कि ये मुसलमान था। ताहम कत्ल के इस केस के हल होने पर दोनों नताइज गलत साबित हुए। जिस वक्त मनामादुराई में पुलिस संदूक से मिलने वाली सरकटी लाश की शनाख्त करने की कोशिश कर रही थी, उस दौरान एक औरत अपने शौहर को ढूंढ रही थी और उसने अपनी एक जानने वाली खातून देवकी के घर का दरवाजा खटखटाया। देवकी के बजाय उसके शौहर प्रभाकर मान ने दरवाजा खोला। औरत ने प्रभाकर मान से कहा, मेरा शौहर कल से घर वापस नहीं आया। लोगों ने उसे देवकी के साथ देखा है, इसलिए मैं यहाँ आई हूँ। प्रभाकर मान ने खातून से कहा कि ऐसा कोई शख्स उनके घर में नहीं और ना ही आया है। खातून का लापता शौहर एक ताजिर था। उसका नाम अलविंदर था और वो गुज़िश्ता रात से घर नहीं लौटा था, इसलिए उसकी बीवी अगली सुबह से उसे ढूंढ रही थी। अपने शौहर का कोई सुराग ना मिलने पर खातून अलविंदर के करीबी दोस्त के साथ पुलिस स्टेशन गई और उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाई। खातून के मुताबिक पुलिस ने देवकी के घर से तफ्तीश शुरू करने का फैसला किया, लेकिन जब पुलिस देवकी के घर पहुंची तो उसके घर को ताला लगा हुआ था। पड़ोसियों से दरियाफ्त करने पर मालूम हुआ कि देवकी और प्रभाकर मान मुंबई चले गए हैं। एक पड़ोसी ने पुलिस को बताया कि गुज़िश्ता रोज प्रभाकर मान को एक बैग के साथ साहिल समंदर की तरफ जाते हुए देखा गया था। उसके बाद पुलिस ने रायपुरम के साहिल पर कुछ दिनों तक तलाशी ली। अलविंदर के लापता होने के तीसरे दिन मकामी बाशिंदों ने पुलिस को रायपुरम के साहिल पर पड़े एक बैग से बदबू आने की शिकायत की। पुलिस को मौके पर तफ्तीश के दौरान बैग से ब्राउन शर्ट में लिपटा एक सर मिला। बैग से मिलने वाले सर की हालत पोसीदा थी। अगले दिन अखबारात में जब खबर शाये हुई तो चेन्नई में हंगामा बर्पा हो गया। कटे हुए इंसानी सर को मुआयने के लिए मद्रास मेडिकल कॉलेज भेज दिया गया। इस दौरान मनामादुराई से एक सरकटी लाश भी चेन्नई पहुंच गई। इन दोनों मामलात की तहकीकात मशहूर फॉरेंसिक प्रोफेसर CP गोपाल कृष्ण कर रहे थे। फॉरेंसिक तहकीकात के बाद उन्होंने बताया कि लाश की उम्र 42 से 45 साल हो सकती है। चेन्नई से मिलने वाले सर के कान में 2 सुराख थे। जब ये सर अलविंदर की अहलिया को दिखाया गया तो उन्होंने कान में सुराख और दांतों की साख देखकर फौरन कहा कि ये सर उनके शौहर का है। 1952 में जब अलविंदर को कत्ल किया गया तो उस वक्त उनकी उम्र गालिबन 42 साल थी। वो एक फौजी दफ्तर में सब डिविजनल अफसर के तौर पर काम करते थे। ताहम दूसरी आलमी जंग के बाद उन्होंने फौज से रिटायरमेंट ले ली थी। रिटायरमेंट के बाद उन्होंने चेन्नई शहर में अपना एक छोटा कारोबार शुरू किया। पहल तो उन्होंने अपने एक दोस्त कनम चेटी के साथ मिलकर प्लास्टिक की अशिया बेचना शुरू की। उनका दोस्त चेन्नई में कलम बेचा करता था। अलविंदर ने उसी अरसे में अपनी छोटी सी दुकान शुरू की। इसके अलावा वो सारिफिन को किस्तों पर साड़ियाँ भी फरोख्त करते थे। उस वक्त किस्तों पर साड़ियाँ या चीजें देने का आइडिया नया था, इसलिए उन्होंने कारोबार में खूब मुनाफा कमाया। अगर अलविंदर के 2 बच्चे थे, लेकिन पुलिस की तफ्तीश में इंकिशाफ हुआ कि उनका एक अफेयर था और वो गैर इज़्दवाजी ताल्लुकात में थे।
اس کے علاوہ الوندر افیون جیسی نشاور چیز کا بھی استعمال کرتے تھے۔ ایک رات جب الوندر گھر واپس نہیں آئے تو ان کی بیوی دکان پر گئی اور اپنے شوہر کے بارے میں دریافت کیا، جہاں انہیں بتایا گیا کہ وہ دیوکی سے ملنے گئے تھے۔ دیوکی دراصل کیرالہ کی رہنے والی تھی اور کالج کی تعلیم مکمل کرنے کے بعد انہوں نے چنئی کے ایک لینگویج ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ میں کام کرنا شروع کیا۔ دیوکی اور الوندر کی ملاقات ایک اسٹیشنری کی دکان میں ہوئی تھی۔ اگست 1951 میں ہونے والا ایک تعارف محبت میں بدل گیا۔ اس وقت دیوکی کی شادی نہیں ہوئی تھی، لیکن الوندر شادی شدہ تھے۔ الوندر کا دیوکی کے ساتھ غیر ازدواجی تعلق تھا۔ یہ کچھ دنوں تک جاری بھی رہا اور 1952 میں دیوکی کی شادی پربھاکر مان سے ہو گئی۔ پربھاکر مان اس سے پہلے ایک نجی انشورنس کمپنی میں کام کر رہے تھے۔ بعد میں وہ سواتنتر نامی رسالے کے ایڈیٹر بن گئے۔ جب پربھاکر مان اپنے میگزین کی تشہیر کے لیے سخت محنت کر رہے تھے، تبھی دیوکی انہیں الوندر کی دکان پر لے گئیں۔ دیوکی نے پربھاکر کو بتایا کہ الوندر میگزین کے لیے اشتہار لا سکتے ہیں۔ اس کیس کی تفتیش کرنے والے پولیس افسر ایم سنگارا ویلو کے مطابق الوندر شادی کے بعد بھی دیوکی کو ہراساں کر رہے تھے، اس لیے دیوکی نے الوندر کو راستے سے ہٹانے کا فیصلہ کیا۔ آئی پی ایس افسر ایم سنگارا ویلو نے 1955 میں مدراس پولیس جرنل میں اس بارے میں ایک تفصیلی مضمون لکھا تھا۔ انہوں نے لکھا کہ الوندر نے ایک بار پربھاکر سے ملاقات کی اور انہیں بتایا کہ وہ ایک بڑی کمپنی کے اہلکار سے ملنے جا رہے ہیں۔ اگر دیوکی بھی ان کے ساتھ جائیں تو میگزین کے لیے بڑا اشتہار مانگ سکتے ہیں۔ اس کے بعد دیوکی الوندر کے ساتھ چلی گئی، لیکن الوندر کے ارادے ٹھیک نہیں تھے۔ وہ دیوکی کو کسی کلائنٹ سے ملوانے کے بہانے ایک ہوٹل لے گئے، جہاں انہوں نے ان کی عزت پر ہاتھ ڈالا۔ دیوکی روتی ہوئی گھر واپس آئیں اور سارا واقعہ اپنے شوہر کو سنایا۔ سب کچھ سننے کے بعد پربھاکر نے دیوکی سے پوچھا کہ کیا آپ کا الوندر سے کبھی محبت کا رشتہ رہا ہے؟ دیوکی نے ہاں میں جواب دیتے ہوئے کہا کہ بعض اوقات دباؤ میں رشتہ بن جاتا ہے۔ اس کے بعد پربھاکر نے دیوکی کو بدلے کا یقین دلایا اور دیوکی کے ساتھ مل کر الوندر کو قتل کرنے کی سازش رچی۔ 28 اگست 1952 کو دیوکی الوندر کی دکان پر گئیں اور انہیں گھر آنے کا کہا۔ الوندر کے پہنچنے سے پہلے دیوکی نے اپنے ملازم نارائن کو کچھ رقم دے کر گھر سے روانہ کیا اور شام کو واپس آنے کی ہدایت کی۔ جب الوندر دیوکی کے گھر آئے تو اس وقت ان کے شوہر پربھاکر بھی گھر میں موجود تھے، لیکن الوندر کو اس کا علم نہیں تھا۔ پربھاکر نے دیوکی کے ساتھ مل کر الوندر کو قتل کیا اور ان کا سر ان کے دھڑ سے الگ کر دیا۔ اس کے بعد لاش کو ایک صندوق میں ڈالا، جبکہ سر کو ایک تھیلے میں بند کر کے رائے پورم میں سمندر میں پھینک دیا، لیکن تھیلا جلد ہی سمندر کی لہروں سے بہتا ہوا واپس ساحل پر آ گیا۔ پربھاکر نے تھیلے میں کچھ ریت بھری اور اسے واپس پانی میں بہا دیا۔ تاہم تب تک کچھ لوگ وہاں پہنچ چکے تھے اور پربھاکر ان کو دیکھ کر وہاں سے فرار ہو گئے۔ گھر واپس آنے کے بعد دیوکی اور پربھاکر نے الوندر کی لاش کو ٹھکانے لگانے کے لیے اسے چنئی سینٹرل ریلوے اسٹیشن لے جانے کا فیصلہ کیا۔ وہ جب رکشے پر وہاں پہنچے تو وہاں پولیس کی موجودگی سے خوفزدہ ہو کر وہ لاش والا صندوق ایگمور ریلوے اسٹیشن پر لے گئے، جہاں انہوں نے ایک قلی کی مدد سے اسے ٹرین میں رکھ دیا۔ اگلے دن الوندر کی بیوی انہیں ڈھونڈتے ڈھونڈتے دیوکی کے گھر پہنچی، لیکن پولیس کے ہاتھوں پکڑے جانے کے خوف سے دیوکی اور پربھاکر فوراً ممبئی فرار ہو گئے۔ پولیس کو الوندر کے قتل اور دیوکی اور پربھاکر کے منصوبے سے پردہ اٹھانے میں زیادہ وقت نہیں لگا۔ وجہ یہ تھی کہ بہت سے لوگوں نے الوندر کو پربھاکر کے گھر میں داخل ہوتے دیکھا، لیکن کسی نے انہیں واپس جاتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ مدراس پولیس نے ممبئی جا کر دیوکی اور پربھاکر کو گرفتار کر لیا۔ یہ مجرم جوڑا ممبئی میں اپنے ایک رشتہ دار کے پاس ٹھہرا ہوا تھا۔ اسے ممبئی سے واپس چنئی لایا گیا اور پوچھ گچھ کی گئی۔ انہوں نے ابتدا میں قتل کے الزام سے انکار کیا تھا، لیکن ان کے خلاف مضبوط شواہد موجود تھے۔ وہ رکشا ڈرائیور جس نے الوندر کی لاش والا صندوق ریلوے اسٹیشن پہنچایا تھا اور جس کولی نے وہ صندوق ٹرین میں رکھا تھا، دونوں نے پربھاکر کو پہچان لیا۔ دیوکی کے ملازم نارائن نے بھی بہت سی باتیں بتائیں۔ فورنزک تحقیقات سے ثابت ہوا کہ یہ ایک سوچا سمجھا قتل تھا، لیکن الوندر کے بارے میں جج کا رویہ انتہائی منفی تھا۔ چنانچہ جج نے قاتل دیوکی اور پربھاکر کو کم سزا دینے کا فیصلہ کیا۔ عدالت نے پربھاکر کو 7 سال جبکہ دیوکی کو 2 سال کی سزا سنائی۔ پربھاکر اور دیوکی کو 50 کی دہائی میں سزا پوری ہونے کے بعد رہا کر دیا گیا اور اس کے بعد وہ اپنے آبائی علاقے کیرالہ چلے گئے، جہاں انہوں نے نئی دکان شروع کی۔
قتل کے اس کیس کو تمل ناڈو پولیس کی تحقیقاتی تاریخ میں سب سے اہم سمجھا جاتا ہے۔ قتل کے اس کیس کو تمل ناڈو پولیس کی تحقیقاتی تاریخ میں سب سے اہم سمجھا جاتا ہے کیونکہ فورینسک سائنس نے قتل کو ثابت کرنے میں بے مثال کردار ادا کیا تھا۔ بعد میں اس قتل کے بارے میں تمل ناڈو میں کئی کتابیں لکھی گئیں اور 1995 میں اس کیس کی بنیاد پر ایک ٹیلی ویژن سیریل بھی بنایا گیا۔